प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है दरख्त की पुकार, हिस्सा सूम, सफ़ा नंबर 18। प्यारे बच्चों, पहले हम इस सबक को पढ़ने की कोशिश करें ताकि आप खुद भी पढ़ सकोगे और जो इसमें कुछ अल्फाज हैं उनका माने भी लिखेंगे। प्यारे बच्चों, दरख्त हामिद की बात काटते हुए सुनो हामिद, दरख्त काटने से इंसान अपना ही नुकसान करता है। तुम जानते हो कि जहाँ दरख्त ज़्यादा हों वहाँ अच्छी खासी बारिश होती है, हवा साफ रहती है और दरख्त माहौल को आलूदगी से बचाते हैं। अब देखो, बारिश नहीं होगी तो खेतों में फसल नहीं उगेगी, फसल नहीं उगेगी तो इंसान को खाने के लिए कुछ नहीं मिलेगा। जरा सोचो कितनी परेशानी होगी। ऐसा हुआ तो इंसान कहाँ जी पाएगा। हामिद, तुम्हारी बात सही है, मास्टर जी ने ये बातें क्लास में बताई थी। दरख्त हामिद से इंतहाई खुश होते हुए, क्या अब हम दोस्त हैं? हामिद, हाँ, अब हम पक्के दोस्त हैं। इतने में हामिद जाग जाता है। इसी दौरान इससे दूर से एक शख्स हाथ में कुल्हाड़ी लेकर आता हुआ दिख रहा है। दरख्त डर के मारे कांपने लगा और हामिद से कहने लगा, दरख्त, हामिद अब क्या होगा? वो अपने दाएं बाएं देखकर एकदम दरख्त से लिपट जाता है और चिल्ला चिल्ला कर कहता है, हामिद मेरे दोस्त, अब तुम्हें कोई नहीं काटेगा। हाँ, अगर कोई काटने की कोशिश करेगा तो मैं इससे यह कहूँगा, अगर तुम्हें इस दरख्त को काटना है तो तुम्हें पहले मुझे काटना होगा। ताचो जिगरो, दरख्त हामिद की बात काटते हुए यानी खाबस मजन यानी खाब वुचान हामिद, दपान अत खाबस मजन यानी ये दरख्त वुत अमिस चट हामिद कत तो लोग वन हामिद सुनो हामिद, हामिदा बोल, दरख्त काटने से इंसान अपना ही नुकसान करता है। यानी दरख्त हामिद से कह रहा है कि इंसान जब दरख्त काटता है तो वो अपना ही नुकसान करता है। दपान हामिद यानी हामिदस वनान दरख्त वनान हामिदा, इंसान ये क्या कुल चटान सह कुल चटन से पन नुकसान करान। क्या? जहाँ दरख्त ज्यादा हो वहाँ अच्छी खासी बारिश होती है, हवा साफ रहती है और दरख्त माहौल को आलूदगी से बच। टाटो जिगरो दपान यतत हसा कुल ज्यादा आसन, ये कुल ज्यादा आसन, तत हसा सठा बारिश, यम सत हवा साफ रोजान। हाँ, माहौल हसा दरख्त कुल माहौल क्या आलूदगी निश बचावान। आलूदगी क्या गई? आलूदगी गई गंदगी। यानी कुलन मन खुदाय तालान यह खासियत थोमुत, यम ऑक्सीजन दिवान। यह ऑक्सीजन क्या कोता जरूरी सान खतर, बेम गंदगी निश महफूज थावान। गो यानी यत ज्यादा कुल आसन तत सठा बारिश। यानी पन वुचान सान यथ मज सठा घन जंगल, अति यानी ये पन पन्नस मौसमस मज पन पन क्या यानी सु खूबसूरती आसान। वंदस मज अलग मजा आसान, बहारस मज अलग मजा आसान, हरदस मज अलग मजा आसान, सोतस मज बदल मजा आसान। गो वक्त वक्त रूद पेवान, वक्त वक्त ताप करान, मगर इस पर जन कुल लग बेतहा चटन, जंगल लग साफ कर। आज अमुक यानी असरात पेवान जिस पर रूद गोस पेन तिस पर आसान रोड, जिस पर जन ताप गोस आसन तिस पर पेवान रूद। गो बे वक्त यानी बारिश पेवान। गो अमिस वनान यानी दरख्त वनान हामिदस दपान यूता इंसान कुल चटान अमिस हसा पानी नुकसान। अब देखो, बारिश नहीं होगी तो खेतों में फसल नहीं होगी। दपान अगर क्या यानी रूद पे न तेल क्या खेतन मन यानी खस फसल कह
یہ فصل کھوت کے تو انسان کیا کھی ذرا سوچو کتنی پریشانی ہوگی ایسا ہوا تو انسان کہاں جی پائے گا دپان چھس کل دپان اگر ہسا یہ پریشانی گئی ذرا سوچو تھی تیل کوت گسی انسان یہ کیا کرے حامد تمہاری بات صحیح حامد بالکل چین کت صحیح ماسٹر جی اس اس کلاسس من کت ونان ہاں درخت حامد سے انتہائی خوش ہوتی درخت سے گو کیا حامدس انتہائی خوش بہت زیادہ ہے یعنی واریہ خوش ہے سو گو درخت کمس یعنی دپس کیا اب ہم دوست ہیں دپان تیل اسو پانوی دوست حامد ہاں اب ہم پکی دوست ہیں حامد دوست خواب سے من آ بالکل اس ہسا وہ کیا پک دوست گہرے دوست اصل دوست اتنے میں حامد جاگ جاتا ہے ات مز حامد گژھان ہوشیار یہ خوابس من اخ أکِس ونان کُل چھُس ونان کہ ژٕ انسان کران پنن نقصان اگر کُلۍ کُج آسن نہٕ روٗد پیٚیہِ نہٕ ہاں فصل وبہِ نہٕ تہٕ انسان سا گژھِ پانے پر یہ کتھ بات چھِ کتھ منٛز ٹاٹو جگرو یِم کران یہ چھِ کران خوابس منٛز یعنی کُل تہٕ حامد چھِ پانہٕ ؤنۍ یہ کتھ بات کران کتھ منٛز خوابس منٛز أتھۍ منٛز چھِ گژھان یہ ٹاٹو جگرو ہوشیار جاگ جانا کیا گو ہوشیار ہونا جاگ جاتا ہے یعنی گژھان چھِ حامد ہوشیار أتھۍ دوران ہسا چھُ اکھ شخصا اکھ یِوان اپٲرۍ کیا کُلہٲڑ ہیتھ مکس ہیتھ دکھ رہا ہے یعنی اسی دوران اسے دور سے ایک شخص ہاتھ میں کلاڑی لے کر آتا ہوا دکھ رہا ہے درخت در کے مارے کانپنے لگا اور حامد سے کہنے لگا دپان أتھۍ منٛز یہ ہوشیار گژھنہٕ پتہٕ ہسا چھُ أتھۍ منٛز وٕچھان اکھ شخصا اکھ ہسا چھُ یِوان دوٗرِ پٮ۪ٹھ کُلہٲڑ اتھس منٛز تبر اتھس منٛز یکدم ہسا لوگ یہ کُل کھۄژنہِ یہ لوگ کانپنے کانپان کانپنا یعنی کھۄژان کھۄژان چھُ یہ ونان کس حامدس درخت حامد اب کیا ہوگا وہ اپنے دائیں بائیں دیکھ کر ایک دم درخت سے لپٹ جاتا ہے اور چلا چل کر کہتا ہے دپان أتھۍ منٛز وہ چھُ ونان کُل چھُ ونان حامدس حامد اب کیا ہوگا حامدس ژٕ ون مےٚ وۄنۍ کیٛاہ گژھِ یہ نفر چھُ پکان کُلہٲڑ ہیتھ یہ چھُ پکان تبر ہیتھ یہ ژٹہِ مےٚ یہ چھُ یکدم ہسا دِژ کٔمۍ أمۍ دِژ اورٕ یورٕ نظر کٔمۍ حامدن دِژ اورٕ یورٕ نظر دائیں بائیں دیکھ کر ایک دم درخت سے لپٹ جاتا ہے یکدم چھُس یہ کیا کُلِس سۭتۍ یعنی لپٹان چلا چلا کر یعنی بہت اونچی آواز میں بولتے یعنی یہ بڑی بڑی کریک کریک کران ہے حامد میرے دوست اب تمہیں کوئی نہیں کہے گا حامد تمس ونان کس کُلس دپان چھُس میانہِ دوستا وہ ہیٚکی نہٕ ژےٚ کانٛہہ تہِ تِکیازِ حامدن کٔر نالہٕ موٚت أمۍ روٚٹ کٔمی کُل دپان چھُس ژٕ بنٲیتم نہٕ کٲنٛسہِ ژٹنہٕ ہاں اگر کوئی کاٹنے کی کوشش کرے گا تو میں اس سے یہ کہوں گا اگر تمہیں اس درخت کو کاٹنا ہے تو تمہیں پہلے مجھے حامد چھُس ونان دپان بہٕ دِمس نہٕ ژٕ کٲنٛسہِ تہِ ژٹنہٕ اگر ژےٚ کانٛہہ یی ژٹنہِ بہٕ ہسا روز تِتھ پٲٹھۍ ہسا کرٕ بہٕ یہِ بہٕ دپس تیٚلہِ ژٹ ژٕ مےٚ مگر کُل مہٕ ژٹُن کینٛہہ اگر ژےٚ ژٹُن چھُے ژٕ ژٹ مےٚ مگر کُلۍ مہٕ ٹاٹو جگرو ٲخرس پٮ۪ٹھ ونہٕ بہٕ ییٚمہِ سبقُک یُس زن حوالہٕ یعنی اَمہِ سبقہٕ سۭتۍ چھُ اَسہِ یہِ نصیحت میلان زِ اَسہِ پزِ کُلٮ۪ن کُجن ہٕنٛز حفاظت کرٕنۍ کُلۍ کُج کۭتیاہ چھِ سانہِ خٲطرٕ ضروٗری یِم چھِ انتہٲیی ضروٗری یِم چھِ واریاہ ضروٗری سانہِ خٲطرٕ تِکیازِ کُلیو کُجو سۭتۍ چھُ سون ماحول ڈنجہِ روزان ہاں ماحول چھُ صاف روزان گندگی نِش چھِ أسۍ بچان اَسہِ پزِ کیاہ سر سبز کُلٮ۪ن ہٕنٛز رٲچھ راوٹھ کرٕنۍ اَمہِ علاوٕ اگر اَسہِ کینٛہہ ضروٗرت پیٚیہِ اَمہِ علاوٕ اگر اَسہِ وٕنہِ چھُ مکان خٲطرٕ یا اَسہِ چھُ زِنہِ خٲطرٕ زالنہٕ خٲطرٕ یا اَسہِ چھُ فرنیچر اَمہِ خٲطرٕ پزِ اَسہِ حساب سان وٕچھُن کُس کُل چھُ ہوٚکھمُت کُس چھُ بوسیٖدٕ کُس چھُ اتھ لایق سبز کُل ژٹنٕچ کرو نہٕ کوٗشش کینٛہہ وۄمید چھُم ٹاٹو جگرو تۄہہِ آسیو یہِ سبق اصل پٲٹھۍ سمجھ آمُت تہٕ امہِ پتہٕ چھِ اَسہِ انشاء اللہ مزیٖد امہِ سبقٕکۍ سوال کرٕنۍ تِم کرو أسۍ بیٚکِس سبقس منٛز